अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हाफिज़ अब्दुल्ला मक्की। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज इंशाअल्लाह हम नहर ज़ुबैदा की उस जगह का विज़िट करेंगे जिस जगह से नहर ज़ुबैदा के पानी को कंट्रोल किया जाता था। हज के दौरान हुज्जाज किराम की मूवमेंट के साथ साथ नहर ज़ुबैदा के पानी को भी कंट्रोल किया जाता था कि अगर हुज्जाज किराम अराफात में हैं तो अराफात में कितने पानी की ज़रूरत है, पानी सप्लाई कहाँ से किया जाता था। इंशाअल्लाह आज उस मकाम का विज़िट करेंगे। उस मकाम का विज़िट करने के साथ साथ इस वक्त मैं मीना से गुज़र रहा हूँ तो इंशाअल्लाह मीना की खूबसूरती भी थोड़ी सी देखेंगे, फिर नहर ज़ुबैदा की उस जगह का भी विज़िट करेंगे। तो चलें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है जी माशाअल्लाह तबारकल्लाह मीना की वादी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अच्छा जी, अगर हम देखें तो ये सारे खेमे आप देख रहे हैं, ये सारे खेमे हैं मीना के। अच्छा जी, अगर हम आते हैं अराफात से, अराफात है पीछे, अराफात से मुज़दलिफ़ा में मुज़दलिफ़ा से फिर मीना। और ये जो आप रास्ता देख रहे हैं ये इस बिल्डिंग के पीछे से होता हुआ आ रहा है। ये रास्ता ये मुज़दलिफ़ा से शुरू होती है। ये रास्ता पैदल चलने का रास्ता मुज़दलिफ़ा से शुरू होता है और यहाँ आकर ख़त्म हो जाता है। यहाँ से फिर आप बग़ैर छतरी के, बग़ैर छत के आप यहाँ से चलते हैं। जब मुज़दलिफ़ा से आते हैं पहले दिन जमरात के लिए, शैतान को रजम करने के लिए, कंकरी मारने के लिए, तो यही रास्ता है। और भी कई रास्ते हैं लेकिन ये कहते हैं जो छत वाला रास्ता वो यही है। इसके नीचे पंखे लगे हुए हैं, ठंडा माहौल होता है। तो यहाँ से चलते हुए हम आते हैं और ये सारा रास्ता है जूम ABC, इस तरीके से ना कई जूम बनाए हुए हैं रास्ता आने के लिए। और यहाँ से फिर आके बढ़ जाता है रास्ता जमरात तक। फर्स्ट फ्लोर, ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर के लिए यहाँ से लोग बढ़ जाते हैं। तो ये जो आप बिल्डिंग देख रहे हैं सामने, ये जो बिल्डिंग है ये चेयर के लिए, इलेक्ट्रिक चेयर के लिए रास्ते हैं, पैदल चल सीढ़ी के लिए रास्ते हैं। और ये है पहला शैतान, फिर दूसरा शैतान और एंड में वो उसकी छतरी नज़र नहीं आ रही, वो है तीसरा शैतान, आखिरी शैतान। और अगर ये हम बिल्डिंग्स देखें, कुछ लोग कहते हैं ये बिल्डिंग किस चीज़ की है। ये जो है ये मीना के अंदर ही बिल्डिंग्स बनाई हुई हैं और कहा यही जाता है कि जो कुछ हुज्जाज किराम को यहाँ ठहराया जाता है। इस बारे में मुझे कोई ज़्यादा इल्म नहीं है, इसलिए मैं इस बारे में कुछ बता नहीं सकता। और इस तरफ अगर हम देखें, ये वो मस्जिद है, मस्जिद खैफ, मीना की जो मस्जिद है, मस्जिद खैफ। इंशाअल्लाह इस बारे में एक पूरा व्लॉग बनाऊँगा और आप सबको इस बारे में भी पूरी मालूमात दूँगा। अब हम चलते हैं आगे उस मकाम की तरफ जहाँ का आज हम इंशाअल्लाह विज़िट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये हम पहुँच गए हैं मुज़दलिफ़ा में, बिल्कुल नहर ज़ुबैदा के कंट्रोल रूम के बिल्कुल करीब। सबसे पहले हम लोकेशन समझ लें। ये है जी मस्जिद अल-मशअरिल हराम, मुज़दलिफ़ा की जो मस्जिद है, मस्जिद अल-मशअरिल हराम। ये मुज़दलिफ़ा की मस्जिद है और नहर ज़ुबैदा का जो कंट्रोल रूम है वो बिल्कुल इसके करीब है। अगर हम देखें तो सबसे पहले तो हम ये देखेंगे, ये अमलाक वक्फ ऐन ज़ुबैदा। ये देखें यहाँ पर ये बोर्ड भी लगा हुआ है, अमलाक वक्फ ऐन ज़ुबैदा। ये एक कुआं है, नहर ज़ुबैदा का ये एक कुआं है और इसी के बिल्कुल करीब यहाँ पर अभी यहाँ से इंशाअल्लाह गाड़ी से उतर के आपको यहाँ का विज़िट कराते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो लोकेशन तो हमने समझ ली। मुज़दलिफ़ा में ये मस्जिद अल-मशअरिल हराम, इसके बिल्कुल पीछे अगर हम आए तो ये कुछ
ٹھنڈے پانی کے لیے نل لگے ہوئے ہیں. اور یہ جو ہم چار دیواری دیکھ رہے ہیں، اس چار دیواری کے اندر وہ پرانا جو ترکوں کے زمانے میں جو کنٹرول کیا جاتا تھا نہر زبیدہ کو، یہاں پر یہ جو آپ نشان دیکھ رہے ہیں یہاں پر بورڈ لگا ہوا تھا، جو کہ بورڈ اتار دیا گیا. یہ ہے جی اندر داخل ہوتے ہی یہ منظر آپ کو نظر آئے گا. یہ چند سیڑھیاں ہیں، پتھر کی ہی سیڑھیاں بنی ہوئی ہیں. اور دیوار اگر ہم دیکھیں تو دیوار بھی یہی پرانے زمانے کی ہی دیوار ہے، وہی پتھر کی دیوار. یہ ساری دیوار آپ دیکھ رہے ہیں ساری پتھر کی ہے. یہ دیکھیں. اور اب ہم چلتے ہیں اندر کی طرف. یہاں سے بھی اگر ہم دیکھیں سیم وہی چیز ہے، پرانی دیوار پتھر کی موٹی دیوار. پکا کرنے کے لیے جیسے کوئی بنایا ہو، ستون بنائے ہوں نہر زبیدہ کے لیے. اچھا جی، یہ خوبصورت منظر ہے. یہاں پر 3 کھجوریں لگی ہوئی ہیں اور بہت خوبصورت بہت پیارا منظر دے رہی ہیں. ماشاءاللہ تبارک اللہ. اب ہم چلتے ہیں کنٹرول روم کی طرف. یہ سیڑھیاں بنی ہوئی ہیں نیچے اترنے کے لیے. ماشاءاللہ، اللہ اکبر. یہاں پر چند کمرے بنے ہوئے ہیں. سب سے پہلے ہم یہ جو آخری کمرہ ہے اس کے اندر آتے ہیں. یہ دیکھیں، یہ تو خیر نئی دیوار بنی ہے، ہم اس کی بات کر رہے ہیں. یہ جو پرانی دیوار ہے، یہ دیوار آپ دیکھ رہے ہیں اور اس کی چوڑائی آپ دیکھیں کتنی زیادہ چوڑائی ہے. لیکن اندر سے بہت ہی خستہ حالت اس کی ہو چکی ہے. وہ کبوتر بیٹھے ہوئے، یہ دیکھیں کبوتر نے اپنا گھونسلہ بنایا ہوا ہے اسی جگہ میں. یہ دیکھیں بالکل خالی جگہ. اچھا جی، نہر زبیدہ کو کنٹرول کہاں سے کیا جاتا تھا، کس طریقے سے کیا جاتا تھا، یہ ابھی ہم آپ کو دکھائیں گے. یہ دیکھیں یہاں پر شاپر اڑ کے آئے ہوئے، خالی شاپر ہیں ہوا کے ساتھ یہاں جمع ہوئے ہیں. یہ دیکھیں یہ پائپنگ، اور اللہ آپ کا بھلا کرے. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں سے ہوگا اس کا حساب کتاب. اندر کی طرف یہ بھی ایک پائپ لگا ہوا ہے. اور یہ اگر ہم غور سے دیکھیں یہ وہ موٹر ہے جہاں سے یہ پٹا لگتا ہوگا یہاں پہ. اس وقت تو یہ خیر بہت زیادہ جام ہے. پانی کے لیے جو پٹا لگایا جاتا ہے، کسی زمانے میں یہی چیز استعمال ہوتی تھی. یہ جو موٹر ہے بغیر تار کی، کوئی تار نہیں ہے یہاں پہ، بالکل کچھ نہیں. بس یہ کنٹرول روم. یہ دیکھیں یہاں سے پانی لیک کرنا کچھ کرنا وہ یہاں سے ہوتا تھا. یہ دیکھیں یہ بہت موٹا پائپ. اب یہ کس طرف سے آتا تھا پانی، اس کا کیا حساب کتاب ہوتا تھا، یہ تو خیر اب اسی زمانے کے لوگ ہی بتا سکتے ہیں. لیکن یہ پکا ہے کہ یہ کنٹرول روم تھا کسی زمانے میں. اب ہم دوسرے رومز کی طرف چلتے ہیں. یہاں سے باہر نکل کے جو دوسرے روم ہیں ان کا وزٹ کرتے ہیں. یہ نئی بنیاد ہے، یہ نیا اس کے بعد بنایا گیا. لیکن یہاں پر بھی بہت ساری پائپنگ کی جو ہے وائرنگ کی ہوئی ہے پانی کے لیے. یہ جیسے آپ دیکھ رہے ہیں، مطلب بعد میں بھی اس کو استعمال کیا گیا ہے لیکن اس پیمانے پہ نہیں کیا ہوگا. اور یہاں پر
کچھ جگہ خالی ہے، یہاں جھاڑیاں اگی ہوئی ہیں، کچھ چھوٹے موٹے درخت اگے ہوئے ہیں۔ یہ آخری روم، اگر ہم اس کا بھی وزٹ کر لیں، اس کو بھی دیکھیں، یہ ہے جی آخری روم۔ یہاں پر ویسے تو کچھ نہیں ہے، لیکن ہوگا کسی زمانے میں یہاں پر آرام گاہ ہوگی، یہاں کچھ ہوگا۔ تو یہ تھا نہر زبیدہ کو کنٹرول کرنے کی جگہ۔ حج کے دوران یہ جو گیٹ ہے بند کر دیا جاتا ہے، کسی کو آنے نہیں دیا جاتا، بالکل اس کو سیف کر دیا جاتا ہے۔ یہ وہی پرانی دیوار کسی زمانے کی، ترکوں کے زمانے کا ہی یہ سب نظر آتا ہے کہ یہ ترکوں کے زمانے میں ہی یہ اس کو کنٹرول کیا جاتا تھا، یہاں سے پانی کو کنٹرول کیا جاتا تھا ترکوں کے زمانے میں۔ تو آج کی ویڈیو یہاں پر ختم کرتے ہیں۔ آج کا وزٹ الحمدللہ ہو گیا، اور ماشاءاللہ مزدلفہ میں بھی، مزدلفہ کی بھی زیارت ہو گئی الحمدللہ۔ یہاں پر دروازہ لگا ہوتا ہے، یہاں پر نا دروازہ ہوتا ہے، حج کے دوران اس کو بالکل سیل کر دیا جاتا ہے، بند کر دیا جاتا ہے، کوئی داخل نہیں ہو پاتا بالکل۔ تو یہ تھی آج کی نہر زبیدہ کے ایفیکٹس کی ایک چھوٹی سی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو اجازت چاہنے سے پہلے آپ سے ایک ہی گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ نئے ہیں اور آپ نے اب تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔